مردہ باد مردہ باد مردہ باد مردہ باد امریکہ کے ایوانوں میں سب کے ہاتھ انہوں نے قلعے کی چابی دے دی اور یروشلم کے دروازے کھول دیے. جس مسجد اقصا میں آپ نے تمام انبیاء کی امامت کی ہے. پروٹیسٹ ہم نے اس لیے یہاں پر کیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کل جو اعلان کیا ہے یہ اعلان پوری مسلم امت کے خلاف ہے. ہمارے قبلہ اول کے اوپر حملہ کیا ہے, اس نے خونی لکیر کھینچی ہے. ہم اس لکیر کو کسی صورت نہیں برقرار رہنے دیں گے, اس کو مٹا دیں گے. ہم حماس کی تحریک مزاحمت کے ساتھ ہیں اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کے تمام انصاف پسند انسانوں کو جو امریکہ میں بھی رہتے ہیں انہیں اس کے خلاف اٹھ کر کھڑا ہونا چاہیے.